السلام علیکم، آئی ایم زاہد فرام زیڈ کار ڈاٹ پی کے۔ یہ ہم نے کلٹس 2006 ماڈل، اس کو یہ پاور ونڈو ہم نے فٹ کی ہے، بالکل اوریجنل فٹنگ، ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ اس کا ماسٹر سوئچ ہے، سموتھ اور ساؤنڈ لیس پاور ونڈو، اور یہ اس کا سینٹر لاکنگ پاور بٹن ہے، اور یہ اس کا لیفٹ والا اگلا دروازہ۔ یہ دیکھیں، یہ ہمارے ماسٹر پینل سے یہ اپ ڈاؤن، اور یہ ہم اس کو ادھر سے بھی اپ ڈاؤن کریں گے۔ اور یہ اسی طرح ہی، یہ اس کا پیچھے والا دروازہ پاور، مزید تفصیلات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں، zcars.pk۔ اللہ حافظ۔